ترک الحج مع القدرت علیہ، استطاعت کے باوجود حج نہ کرنا۔ قرآن کریم میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا، پس لوگوں پر اللہ نے لازم کر دیا ہے کہ وہ بیت اللہ کا حج کریں، لیکن وہ شخص کے جو بیت اللہ کی طرف چلنے کی استطاعت رکھے، یعنی جس کے پاس نان نفقہ ہو، آنے جانے کا خرچہ ہو، تو ایسے آدمی پر حج کرنا فرض ہے۔ اب جس آدمی کے پاس اتنی رقم ہے کہ وہ آ جا بھی سکتا ہے اور وہاں پر کھانے پینے کے اخراجات بھی موجود ہیں، پیچھے گھر والوں کے لیے خرچہ بھی موجود ہے، اس کے باوجود اگر کوئی صاحب استطاعت حج نہیں کرتا، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سنن ترمذی کی روایت ہے، من ملک زادا وراحلۃ، جو شخص مالک ہو توشے کا یعنی کھانے پینے کا، وراحلۃ اور سواری کا، تبلغہ الی بیت اللہ، جو اسے بیت اللہ تک پہنچا سکتی ہے، ایسی سواری اس کے پاس موجود ہے، ولم یحج، پھر بھی وہ شخص حج نہیں کرتا، فلا علیہ ان یموت یہودیاً او نصرانیاً، پس اسے چاہیے کہ اب اس کی مرضی، چاہے یہودی ہو کر مرے چاہے عیسائی ہو کر مرے۔ یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص استطاعت رکھے اور اس کے باوجود حج نہ کرے، تو آپ نے فرمایا اس کی مرضی ہے کہ اب اس کو موت یہودیت پر آئے یا عیسائیت پر آئے۔ یعنی گویا حج کی طاقت رکھنے کے باوجود جو حج نہیں کرے گا وہ یہودی ہو کر عیسائی ہو کر مرے گا۔ اب بہت سے صاحب استطاعت ہوتے ہیں لیکن وہ استطاعت کے باوجود حج نہیں کرتے، ٹالتے رہتے ہیں، آئندہ سال کریں گے، آئندہ سال کرتے ہیں، حالانکہ زندگی کا علم نہیں، معلوم نہیں اگلے سال تک وہ زندہ رہے گا یا نہیں، اور اگر اس حال میں اسے موت آ گئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد کے مطابق وہ شخص یہودی اور یا عیسائی ہو کر مرے گا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں لقد هممت ان ابعث رجالا الى هذه الامصار، میرا دل چاہتا ہے کہ میں لوگوں کو شہروں کی طرف بھیجوں، فینظروا کل من له جدۃ، تاکہ لوگ جا کر دیکھیں ہر اس شخص کو کہ جس کے پاس استطاعت موجود ہے، ولم یحج، اور پھر بھی وہ حج نہیں کرتا، فلیضربوا علیہم الجزیہ، تو ان کے اوپر جزیہ اور ٹیکس مقرر کر دو، وما ہم بمسلمین، اس لیے کہ یہ لوگ مسلمان نہیں ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میرا دل چاہ رہا ہے کہ میں تمام علاقوں میں یہ پیغام بھیج دوں کہ جو شخص صاحب حیثیت ہے اور پھر بھی حج نہیں کرتا تو ان پر جزیہ مقرر کرو۔ جزیہ غیر مسلم پر مقرر ہوتا ہے، مسلمان پہ نہیں ہوتا، مسلمان پر زکات اور عشر ہے، جزیہ کافر پر ہوتا ہے۔ تو حضرت عمر کہتے ہیں جو استطاعت کے باوجود حج نہیں کرتا اس پر جزیہ مقرر کرو، وما ہم بمسلمین، اور ایسے لوگ مسلمان نہیں ہیں۔ حضرت سعید ابن جبیر رحمہ اللہ، مات لی جار موسر، فرماتے میرا ایک پڑوسی تھا جو مالدار تھا، ولم یحج، اور اس نے حج نہیں کیا، فلم اصلی علی، تو میں نے اس کی نماز جنازہ نہیں پڑھی۔ اس لیے نہیں پڑھی کہ یہ صاحب استطاعت ہو کر اس نے حج نہیں کیا، تو حضور نے فرمایا کہ ایسے شخص یہودی اور عیسائی ہو کر مرے گا، تو کہتے ہیں اس لیے میں نے اس کی نماز جنازہ میں شریک نہیں ہوا۔ اس سے اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ یہ کتنا بڑا گناہ ہے۔ اس لیے جو صاحب استطاعت ہوں انہیں چاہیے کہ وہ حج کے معاملے میں تاخیر نہ کریں۔ اللہ رب العزت نے جسے استطاعت دیے وہ حج کرے، جسے نہیں دی وہ بھی کوشش کرے، کم از کم عمرے کے لیے ضرور جائے، اللہ کے گھر کو دیکھے، مسجد نبوی دیکھے، مسجد حرام دیکھے، جہاں ایک نماز کا ثواب 1,00,000 کے برابر، 50,000 نمازوں کے برابر ہے، انسان اس کے لیے کوشش کرے۔ ہم گھر بنانے کے لیے کس طرح 1-1 روپیہ جوڑتے ہیں اور گھر پر 30-35 لاکھ روپے لگا دیتے ہیں، گاڑی خریدنی ہے 25-30 لاکھ روپے کی گاڑی خرید لی،
لاکھ سوا لاکھ کا موبائل استعمال کر رہا ہے، تمام ضروریات کی چیزیں اس کے پاس ہیں، ہر سال کبھی مری، کبھی سوات، کبھی ناران، کبھی کاغان، یہ سفر بھی ہو رہے ہیں، لیکن اسے حج اور عمرے کی توفیق نہیں ہو رہی۔ ایک بات یاد رکھیں، اللہ تعالیٰ کی توفیق سے ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ جسے چاہتا ہے اپنے گھر بلاتا ہے۔ آج کا نادان کہتا ہے میں عمرہ نہیں کرتا، میں حج پہ نہیں جاتا، یہ تیری کمقلی اور بیوقوفی ہے، اللہ تجھے اپنے گھر نہیں بلاتا۔ انسان جس سے محبت کرتا ہے اسے اپنے گھر بلاتا ہے، ورنہ تو دوست کو ہوٹل پہ چلایا، چائے پلائی، کھانا کھلایا، رخصت کر دیا۔ تعلق ہوتا ہے تو گھر کی بیٹھک میں بلاتا ہے، اور تعلق مضبوط ہوتا ہے تو گھر کے اندر بھی آتا ہے۔ اللہ جس سے محبت کرتا ہے اللہ اسے اپنے سب سے پہلے گھر بیت اللہ میں بلاتا ہے۔ دو چیزیں ایسی ہیں جو اللہ کی توفیق سے ہیں، کسی کسی کو نصیب ہوتی ہیں۔ نمبر ایک، قرآن کریم کی تلاوت، کتاب اللہ کو دیکھنا، اور نمبر دو، بیت اللہ کو دیکھنا۔ یہ دو چیزیں اللہ کی توفیق سے ہیں، قرآن کریم کو دیکھنا اور پڑھنا، اور بیت اللہ کو دیکھنا۔ دنیا میں تین چیزیں ایسی ہیں جس کے دیکھنے پر بھی ثواب ہے۔ نمبر ایک قرآن کریم، کہ کوئی اسے محبت سے دیکھتا ہے، پڑھتا ہے، سینے سے لگاتا ہے، ثواب ہے۔ نمبر دو بیت اللہ، کہ جسے آدمی دیکھتا رہے تب بھی اسے اجر و ثواب ملتا ہے۔ اور نمبر تین والدین، والدین، قرآن کریم اور بیت اللہ، یہ تین چیزیں ایسی ہیں جن کے دیکھنے پر بھی اجر و ثواب ہے۔ اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، جب تم میں سے کوئی ایک اپنے والدین کو دیکھتا ہے، نظر رحمت کے ساتھ دیکھتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اسے ایک حج مقبول کا ثواب عطا فرماتے۔ صحابہ اکرام نے فرمایا، یا رسول اللہ، اگر ہم میں سے کوئی ایک دن میں 100 مرتبہ دیکھے تو کیا اللہ اسے اتنا اجر دے گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نعم، اللہ اکبر و اطیب، اللہ کی ذات بہت بلند و بالا اور پاکیزہ ہے، وہ ہر نقص اور عیب سے پاک ہے، اگر تم نے 100 مرتبہ دیکھا وہ تمہیں 100 حجوں کا ثواب عطا فرمائے گا۔ اس لیے میں عرض کر رہا تھا کہ بیت اللہ کی طرف جانا اللہ کی توفیق سے ہے، انسان اس کے لیے کوشش کرے۔ ہم بچوں کی شادیوں پہ کتنی رقم لگا لیتے ہیں، بیٹے کی شادی ہوئی 8 سے 10 لاکھ روپے لگ گیا، بچی کو رخصت کرنا ہوا 6 سے 7 لاکھ روپے لگا دیے، حالانکہ اس سے آدھی رقم میں آدمی عمرہ کر سکتا ہے۔ اگر کسی کو شوق ہو تو وہ روپیہ 2-2، 10-10 روپے جمع کر کے بھی بیت اللہ جا سکتا ہے، اس کے لیے مہنگائی عذر نہیں بنتی، مہنگائی اس کے لیے بہانہ نہیں بنتی، یہ عقیدت اور محبت کی بات ہے۔ سلف میں ایسے لوگ گزرے، ابراہیم ابن ادہم رحمہ اللہ کے بارے میں لکھا ہے کہ وہ ہر قدم پہ جب بیت اللہ جانے لگے، ہر قدم رکھتے 2 رکعت نفل پڑھتے، پھر قدم رکھتے، پھر 2 رکعت نفل پڑھتے۔ 12 سال کے عرصے میں ابراہیم ابن ادہم بیت اللہ پہنچے۔ آج تو ہم 4 گھنٹے میں پہنچ جاتے ہیں، وہ 12 سال کے عرصے میں پہنچے۔ محبت اسے کہتے ہیں، عشق اس چیز کا نام ہے۔ یہ لوگ تھے حقیقی اللہ اور اللہ کے گھر سے محبت کرنے والے۔ بعض نادان جنہیں محبت نہیں ہوتی، اللہ انہیں وہاں بلا کر بھی محروم کر دیتا ہے۔ اردو کی ایک کتاب ہے، ناقابل فراموش سچے واقعات، اس میں انہوں نے ایک واقعہ لکھا۔ ایک ڈاکٹر گزرے ہیں، ڈاکٹر نوید احمد، انہوں نے اپنا واقعہ بتلایا۔ کہا کہ میں ملتان ہسپتال میں تھا، ایک دفعہ ایک شخص علاج کے لیے آیا، بہت بوڑھا تھا، میں اس کا علاج کر رہا تھا، میں نے اس کی کافی خدمت کی، اس دوران، علاج کے دوران اس کا انتقال ہو گیا۔ تو اس شخص کا بیٹا سعودی عرب میں ہوتا تھا، تو وہ میری خدمت سے بہت متاثر ہوا، تو اس نے مجھے فون کیا، آپ نے میرے والد کی بڑی خدمت کی، مجھے تمام صورتحال کا پتہ چلا ہے، میں سعودیہ میں ہوتا ہوں، آپ بتاؤ کسی چیز کی ضرورت ہے میں وہاں سے بھیجوں، رقم کی ضرورت ہے، کسی سامان کی ضرورت ہے، کچھ بھی ہے آپ بتاؤ میں بھیجوں گا۔ انہوں نے پوچھا آپ کا کتنا عرصہ وہاں ہو چکا ہے، اس نے کہا تقریباً 30 سال ہو چکے۔ تو انہوں نے کہا آپ سے دو باتیں عرض کرتا ہوں، نمبر ایک، جب بھی بیت اللہ جاؤ تو بیت اللہ پہ نظر پڑے تو میرے لیے دعا کرنا،
اور نمبر دو، جب بھی مدینہ جاؤ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے پر پہنچ کر سلام کہنا۔ تو اس نے کہا یہ دو کام مجھ سے نہیں ہو سکتے، میں یہ کام نہیں کر سکتا۔ پوچھا بھائی کیوں نہیں کر سکتے؟ کہا میں اتنا زیادہ مصروف ہوں، مجھے ٹائم نہیں ملتا بیت اللہ جانے کا اور مسجد نبوی جانے کا۔ تو 30 سال اس شخص نے سعودیہ میں گزارے لیکن اسے حرم کے اندر جانے کی توفیق نہیں ہوئی، اسے مسجد نبوی جانے کی توفیق نہیں ہوئی، 30 سال کا عرصہ گزارا۔ یہ ڈاکٹر کہتے ہیں جب یہ واپس آئے تو میں نے ان سے پوچھا آپ تو خوش نصیب ہو گئے، بڑے عمرے بڑے حج کیے ہوں گے۔ تو کہا میں بڑا مصروف تھا، ٹائم نہیں ملتا تھا، اس لیے کبھی اندر نہ جا سکا۔ وہاں ہوتے ہوئے بھی اللہ نے محروم کر دیا۔ تو یہ اللہ کی توفیق سے ہوتا ہے۔ اسی کتاب میں انہوں نے ایک اور واقعہ لکھا، حیدرآباد کا ایک شخص حج پہ جا رہا تھا، تو وہ ڈاکٹر صاحب کے پاس آیا معائنے کے لیے، کہا مجھے کوئی دوائیں دو۔ ڈاکٹر صاحب نے انہیں چیک کیا، چیک کر کے انہیں کچھ دوائیں دیں، تو یہ ان سے کہنے لگے کہ تم مجھے ایسی دوا دو کہ میری مکہ اور مدینہ میں موت نہ آئے۔ یہ کہتے ہیں ڈاکٹر نوید احمد میں نے کہا کہ تمہاری بڑی بدبختی ہے، اللہ کے بندے لوگ تو تمنا کرتے ہیں مکہ میں موت آئے جنت المعلہ میں تدفین ہو، مدینہ میں موت آئے جنت البقیع میں تدفین ہو، 25 سے 30 لاکھ کا مجمع جنازے کی نماز پڑھے، اس سے بڑی فضیلت اور انسان کے لیے منقبت کیا ہے۔ لیکن وہ شخص یہی کہتا تھا، مالدار تھا، کہتا تھا مجھے مکہ مدینہ کی موت نہیں چاہی، بس کسی طرح حج کر کے میں لوٹوں گا، ایسی دوا دو کہ مجھے ادھر موت نہ آئے۔ اب یہ کہتے ہیں میں نے اسے دوا دے دی، یہ شخص یہاں سے چلا گیا۔ جیسے یہ وہاں پر پہنچا ہے، بیت اللہ پر اس کی نگاہ پڑی ہے تو اس کے جسم پہ کپکپی طاری ہو گئی، خوف زدہ ہو گیا، ڈرنے لگ گیا، کہا مجھے لگتا ہے کوئی چیز مجھے کھا جائے گی۔ الٹے قدم واپس آیا، جدہ ایئرپورٹ پر آیا، وہاں سے واپس کراچی آ گیا۔ ڈاکٹر نوید احمد کہتے ہیں میری اس سے ملاقات ہو گئی، تو میں نے کہا کہ آپ تو حج پہ گئے تھے تو آپ تو واپس آ گئے۔ کہا میں جب بیت اللہ میں گیا تھا تو میری نظر پڑی تو میرا جسم کانپنے لگا، خوف طاری ہو گیا، میں نے کہا کہیں موت نہ آ جائے، آئندہ سال زندگی رہی تو حج کروں گا۔ ڈاکٹر نوید احمد کہتے ہیں اسی سال یہ مر گیا، حج کرنے کی توفیق ہی نہ ہوئی، وہاں تک جا کر بھی واپس آ گیا۔ تو یہ اللہ کی توفیق سے ہوتا ہے۔ کبھی دل میں یہ بات نہ آئے کہ میں پیسے کی وجہ سے حج کروں گا، میں پیسے کی وجہ سے عمرہ کروں گا۔ پیسے کے ساتھ حج اور عمرے کا تعلق نہیں، یہ رب کی توفیق کے ساتھ، اللہ کے فضل کے ساتھ ہے۔ اللہ نے وہاں جا کر بھی شخص کو واپس بھیج دیا، اس لیے کہ اس کے دل میں مکہ کی محبت نہیں تھی، مدینہ کی محبت نہیں تھی، تو وہاں سے راندہ درگاہ ہو گیا۔ اردو کی کتاب ہے مکافات عمل، اس میں انہوں نے ایک واقعہ لکھا۔ یہ دیال سنگھ کالج کا ایک پروفیسر تھا، ماجد خان اس کا نام تھا، دہری ذہن کا تھا، تھا تو مسلمان لیکن اللہ کی ذات پر اس کا ایمان پختہ نہیں تھا، حضور پر ایمان پختہ نہیں تھا، شریعت پر اعتراضات کرتا رہتا تھا۔ تو ایک دفعہ اس کا بھائی امریکہ میں تھا، اس نے کچھ رقم بھیجی اور کہا کہ والدہ کو عمرہ کرواؤ، تم بھی ساتھ عمرہ کر دو۔ یہ جو پروفیسر تھا ماجد خان، یہ اپنے دوستوں سے کہنے لگا مجھے عمرے کی کوئی حاجت نہیں ہے، نہ ہی میرے دل میں یہ خواہش ہے کہ میں مکہ مدینہ دیکھوں، چلو بھائی پیسے بھیج رہا ہے، سیل کر کے واپس آ جاؤں گا، سیل کروں گا، ادھر ادھر گھوم کے پھر کے آ جاؤں گا۔ مکافات عمل میں ہے، ٹکٹ ہو گیا، یہ اپنی والدہ کے ساتھ چلا گیا۔ جیسے ہی جدہ ایئرپورٹ پر اترے، اللہ کا کرنا، ایک دم اسے بیماری لگ گئی، ایسی بیماری لگ گئی کہ یہ چل نہیں سکتا تھا، قدم آگے نہیں رکھ سکتا تھا، اس کو فوراً ہسپتال لے جایا گیا۔ تو والدہ نے کہا بیٹا میں عمرہ کر دیتی ہوں، والدہ چلی گئی عمرہ کیا، 5-6 دن وہاں رہی، اس کے بعد والدہ مدینہ گئی، 1 ہفتہ وہاں بھی رہی، یہ پورے 12-13 دن گزرے، اس دوران مسلسل یہ بیمار رہا۔ 13 دن کے بعد والدہ پھر آئی اس کے پاس کہ بیٹا اب تم آئے ہو، عمرہ کر دو، تو کہا اما جی پھر کبھی دیکھیں گے، عمرہ نہیں کیا، وہیں سے دوبارہ ٹکٹ لیا، جدہ سے واپس ہو گیا، اللہ نے وہاں جا کر بھی محروم کر دیا۔ ایئرپورٹ پر اتر کر بھی اللہ نے محروم کر دیا، یہ اللہ نے بتا دیا، یہ ہماری توفیق سے ہوتا ہے، یہ ہمارے فضل سے ہوتا ہے،
اس لیے یہ بات میں عرض کر رہا ہوں، جس کو اللہ نے استطاعت دی ہے وہ ضرور حج کرے، اور جسے اللہ نے استطاعت دی ہے وہ ضرور عمرے پر جائے۔ یہ بڑی فضیلت ہے، دن میں 5 نمازیں پڑھی، 500,000 نمازوں کا ثواب مل گیا۔ بیت اللہ پر ایک نظر ڈالنا 60 رحمتوں کا انسان مستحق ہو جاتا ہے، کہ صرف بیت اللہ کو دیکھتا رہے اس پر بھی اجر و ثواب ملتا ہے۔ معلوم نہیں زندگی میں یہ موقع پھر انسان کو کب ملتا ہے نہیں ملتا، اس لیے اللہ نے وسعت دی ہو انسان جمع کرے۔ ساہیوال کی ایک عورت کا واقعہ چھپا تھا محاسن اسلام میں۔ یہ وہ خاتون تھی جو کپڑے سلائی کر کر کے پیسے جوڑتی تھی عمرے کے لیے۔ 9 سال تک اس خاتون نے پیسے جمع کیے، اور جو پیسے جمع ہوئے اس سے پھر یہ خاتون خود بھی گئی اور اپنے شوہر کو بھی عمرے پر لے کر گئی۔ شوق ہو تو ہاتھ کی کمائی سے، یعنی کتنی سخت مشکل کمائی ہے اپنے ہاتھوں سے سلائی کر کے پیسے جمع کرنا، لیکن محبت تھی، تعلق تھا، تو اللہ نے توفیق دے دی۔ آج سے چند سال پہلے اخبار میں چھپا، یمن سے ایک شخص آیا تھا حج کرنے کے لیے، 121 سال اس کی عمر تھی۔ جب وہ حج پر پہنچا تھا تو وہاں کے جو اخبار چھپتے تھے مکہ اور مدینہ میں، انہوں نے اس بابا سے انٹرویو لیا تھا۔ یہ بابا یمن سے حج کرنے آتا تھا۔ پوچھا، بابا جی عمر کتنی ہے؟ کہا 121 سال۔ پوچھا، کتنے حج ہو گئے؟ کہا 21 سال کی عمر میں پہلا حج کیا تھا، آج 121 سال ہے، میرے 100 حج پورے ہو گئے۔ اللہ کی توفیق ہے جسے اللہ دے دے۔ امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ 80 ہجری میں پیدائش ہے، سب سے پہلا حج 96 ہجری میں کیا، 96 سے لے کر وفات 150 ہجری تک، یعنی زندگی میں 55 مرتبہ امام ابو حنیفہ نے حج کیا۔ ایک راوی گزرے ہیں ابراہیم رحمہ اللہ، زندگی میں 70 مرتبہ انہوں نے حج کیا تھا۔ تو ایسے لوگ بھی گزرے۔ سفیان ابن عیینہ رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے، میں دعا کرتا تھا، یا اللہ اس حج کو میرا آخری حج نہ بنانا، مجھے دوبارہ آنے کی توفیق دینا۔ تو عرفات کے میدان میں کہنے لگے، 70 سال سے دعا کر رہا ہوں، دعا قبول ہو رہی ہے، 70 سال سے حج پہ آ رہا ہوں، لیکن کہا اب مجھے حیا آتی ہے کہ اب اللہ سے پھر دعا کروں، تو پھر آئندہ سال کی دعا نہیں مانگی۔ آئندہ سال سفیان بن عیینہ کا انتقال ہو گیا۔ یعنی بیت اللہ کے ساتھ ایک لگن اور محبت اور ایک تعلق تھا۔ تو کبیرہ گناہوں میں سے ہے جسے اللہ نے استطاعت دی ہو، قدرت دی ہو، اور وہ اس کے باوجود حج نہ کرے، تو یہ بہت بڑا گناہ ہے۔ خطبات فقیر میں ایک واقعہ ہے کہ ایک شخص بیت اللہ کے ارد گرد ٹیکسی چلاتا تھا، تو ایک دفعہ کچھ حجاج کرام بیت اللہ سے نکلے اور ان سے کہا، ہمیں بیت اللہ کے مقدس مقامات کی زیارتیں کرواؤ۔ اس کے ساتھ بیٹھ گئے۔ ٹیکسی ڈرائیور انہیں زیارتیں کرا رہا تھا۔ کسی نے پوچھ لیا، تم تو بڑے ہی معزز آدمی ہو، تم پر اللہ کا فضل، بیت اللہ کے ارد گرد ٹیکسی چلاتے ہو، تمہاری نمازیں حرم میں ہوتی ہوں گی، ہر نماز پہ 1 لاکھ کا ثواب، تم تو بڑے خوش قسمت ہو۔ تو وہ آگے سے کہنے لگا کہ بات تو تمہاری ٹھیک ہے، لیکن میری مصروفیت اتنی ہوتی ہے کہ وقت نہیں ملتا۔ تو کسی نے پوچھا ان میں سے، کیا تم کبھی بیت اللہ کے اندر نہیں گئے؟ کہا کبھی اندر نہیں گیا۔ کہا کتنا عرصہ ہو گیا؟ کہا 32 سال ہو گئے۔ تو اللہ نہ لے جانا چاہے تو بیت اللہ کے حدود میں داخل کر کے بھی مسجد حرام میں نہیں لے جاتا، اور اگر اللہ لے جانا چاہے تو اللہ پیدل بھی انسان کو وہاں پہنچا دیتا۔ ایک چیونٹی کو محبت تھی کہ اے اللہ، میں چاہتی ہوں میں تیرے گھر پہنچوں، لیکن میں کیسے پہنچوں؟ چیونٹی کی ایک تمنا تھی، اللہ کے سامنے اپنے زبان حال سے کہتی تھی۔ اللہ تعالیٰ نے ایک پرندے کو بھیجا اور چیونٹی کے دل میں ڈالا، اس کے پاؤں کے ساتھ چمٹ جا، چیونٹی پاؤں کے ساتھ چمٹی، اور وہ پرندہ اڑتا رہا اڑتا رہا۔ اللہ نے اسے طاقت دی، وہ بیت اللہ پہنچا، چیونٹی نے طواف کیا اور اللہ کے سامنے سجدہ ریز ہو۔ تو جب اللہ کرانا چاہتا ہے تو اللہ چیونٹی کے لیے پرندے کو مسخر کر دیتا، اور جب نہیں کرانا چاہتا تو حدود میں آ کر بھی محروم کر دیتا۔ اس لیے کبیرہ گناہوں میں سے ہے حج نہ کرنا۔ اللہ نے طاقت دی ہو انسان ضرور حج کے لیے عمرے کے لیے جائے، اپنے گھر والوں کو لے کر جائے۔ آج تفریح پر کتنے پیسے خرچ ہو جاتے ہیں، مری گیا، سوات پہ خرچ ہو گئے، اپنے بچوں کو بیت اللہ لے کر جاؤ۔
تاکہ وہ اللہ کے گھر کو دیکھیں. مسجد نبوی جس پیغمبر کا کلمہ پڑا اس کے روزے کے سامنے کھڑے ہو کر سلام کہہ سکیں الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ. جس نبی نے اپنے ہاتھوں سے یہ مسجد بنائی اس مسجد کو دیکھ سکیں جس بیت اللہ کی بنیاد آدم علیہ السلام نے رکھی. ابراہیم خلیل اللہ نے جسے تعمیر کیا. محمد الرسول اللہ کے ہاتھ جس کی تعمیر پہ لگے. کاش انسان اس کو بھی دیکھے جس کی طرف ساری عمر رخ کر کے نماز پڑھتا رہا, وہ نگاہوں کے سامنے ہو, یہ بڑا خوبصورت منظر ہے. کیا معلوم انسان کی زندگی کتنی ہے, سامان 100 برس کا پل کی خبر کوئی نہیں. اس لیے جو اللہ نے مال دیا اس مال میں اپنے کو, اپنے بچوں کو, اہل و عیال کو حج عمرے پر انسان لے